بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات محترم، آج پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. عرصے سے چاہتا تھا کہ مجھے سے نجات مل جائے. میرے ساتھی بھی کبھی برہم ہوتے ہیں کہ بھائی آپ جن شعبوں میں کام کر رہے تھے، تو میں ان کو یارش کرتا ہوں، بھائی ان لوگوں کے احسان اتنے زیادہ ہیں. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت جی اور ان اکابرین کے کہ میں ہم اپنی چمڑے کے جوتے بنا کر پہنائیں تو اس کو حق ادا نہیں ہو سکتا. بہرحال آج آپ سب واقف ہیں دنیا میں تبلیغ کے نام سے جو انتشار برپا ہے، جو فساد پھیلا جا رہا ہے. سر فٹاول کی نوبت آ گئی ہے. غیبت، بہتان ترازی، اتہامات بازی. یہاں پر ہمارے برلی دوستوں کے کئی چینل ہیں، کئی لوگ سوال کر رہے ہیں کہ بھائی ان وہابیوں کو دیکھو آپس میں کتوں کی طرح لڑ رہی ہے، ایک دوسرے پر کیسے کیچڑ اچھال رہے ہیں. تو یہ صورتحال 2015 تک تبلیغ میں کوئی اختلاف نہیں تھا. اختلاف رہا تو فطری چیز ہر انسان میں ہوتی ہے. کوئی آپس میں تناؤ نہیں تھا، کشمکش نہیں تھی، ایک دوسرے گرانے کی کوشش نہیں تھی. کام کب سے سلا ہے؟ تین نسلیں گزر گئی، 80-90 سال. دنیا رش کرتی تھی یہ تبلیغی جماعت کیسی ہے. پوری دنیا میں کام پھیلا ہوا ہے، کروڑوں لوگ وابستہ ہیں، عرب، عجم، مشرق، مغرب. لیکن ان میں ایک امیر کی تار، اور اختلاف رائے ہوتا ہے مشورے کی حد تک. لیکن آج جو صورتحال ہے، یہ 2015 میں جو بنی عالمی شورا کی لعنت ہے، اسی بدولت ہے. پوری دنیا میں یہ حال انہوں نے کر دیا ہے. ہر بستی میں اور ہر مسجد میں ایک عالمی شورا اور ایک قدیم نظام الدین. تو یہ ایک عذاب ہے امت میں انتشار. حضور نے فرمایا کہ اللہ سے عذاب کی دعا مانگی، میری امت کے عذاب میں ہلاک نہ ہو جائے، کوئی ایسا دشمن مسلط نہ ہو جائے جو ختم کر دے، لیکن افتراق کی دعا قبول نہیں. تو یہ عذاب ہے. دیکھیے ایک بات سمجھیے کہ جب اصل لوگوں کی ناقدری ہوتی ہے، محسنین کی، تو ایک عذاب مسلط ہوتا ہے. دیکھیے روافض نے اور شیعہ نے ناقدری کی خلفاء ثلاثہ کی. اگر صدیق اکبر نہ ہوتا تو اسلام وہی ختم ہو جاتا. جو ارتداد کا فتنہ، زکوٰۃ کے انکار کا فتنہ، اور کس طرح پھر عمر فاروق، عثمان غنی، یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے 65 لاکھ مربع میل اسلام پھیلایا. اب صحابہ کو تبرہ کرنا، اب صحابہ کو گالیاں بکنا، بدترین خلائق قرار دینا، فرعون، شداد، حامان سے بدتر، یہ تبرہ کہاں سے شروع ہوا کہ صحابہ کی ناقدری ہوئی اور محبت اہل بیت کے پردے میں. ارے اہل بیت کو صحابہ زیادہ کون جانتا ہے؟ تم ایرانی، تم کیا جانو اہل بات کون تھے؟ تو میں عرض کر رہا تھا آج تبلیغ پر یہ تبرہ کا عذاب. میں نے گزشتہ بیان میں کہا تھا جماعت النمیم غیبت چگلی، یہاں بیانات ہو رہے ہیں. یہاں پر ابھی مولوی سعید کا بیان ہوا ہے، وہاں پر سعید پٹیل کا بلیک بن میں پورا بیان مولانا صاحب کے خلاف، تبرہ بازی. خامیاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے کہ جو سچے دل سے توبہ کر اللہ سے قبول کرے گا، لازم کر لیا. اس طرح پر جو اخلاق انسانی ہے اس پر اللہ نے لازم کر دیا ہے کہ اگر کوئی غلطی سے معذرت کرے، معافی مانگے تو قبول کر لو، کوئی رجوع کرے تو قبول کر لو. یہ شرافت کا تقاضا ہے، انسانی اخلاق عالیہ کا تقاضا ہے. لیکن اس میں میک میں لگانا، میک میک نکالنا، اور اس میں یہ نیتوں پر حملہ کرنا کہ نہیں آپ معافی مانگ رہے ہو، آپ کو دل میں نہیں ہے، آپ رجوع کر رہے ہو، آپ اصل دل سے نہیں کر رہے. لاہور وہ یہ بیدات ہندوستان میں یہ بریلیوں کا الحضرت نے شروع کیا. انہوں نے یعنی اگر آپ 10 آدمی، 100 آدمی، 1000 آدمی ایسے نکالیں 20ویں صدی، 19ویں صدی کی تاریخ میں کہ جنہوں نے مسلمانوں کے لیے کوئی کام کیا، دینی تعلیم کا، عصری تعلیم کا، خدمت خلق کا، سیاسی طور پر اوپر اٹھانے کا، وہ سارے ان کا رضی کافر. اب ہمارے سارے اکابرین
हजरत गंगोई से लेकर रथानी और सारे काबरीन इनकी सियाक सबाक से हटाकर इबारतों को फिर खबीस माना पहना है कि इनका ये अकीदा है लिहाजा काफिर है। जब इन बुजुर्गों को इत्तला हुई तो उन्होंने बरात की फरमाया कि देखो हम खुद ऐसे अकीदे को रखने वालों काफिर दार इस्लाम से खारिज समझता, ऐसा खबीस इस अकीदे का तस्वुर नहीं है, और अगर आपको हमारी बात इबारतें समझ में आती तो हम बदल देते इबारत को, रुजू कर लेते हैं, आपके कहने मुताबिक कर देते हैं। लेकिन आज तक ना उसने कबूल किया ना उसकी जरूरत ने जो आज तक कुफ्र का फतवे लेकर कबूल किया। तो मालूम होता देवबंद ने उनके इत्तेदा शुरू कर दिया कि भाई मौलाना साद साहब ने रुजू कर लिया बार बार। गुज़श्ता मरतबा मौलाना नौमानी का अबुल कासिम नौमानी ने फरमाया कि तीन रुजू तो आ चुके हैं, चौथा वो आवाम में करें। ठीक है, उसी वक्त मौलाना हयातुस साहबा की मजलिस में कुल्लम कुल्ला मुतलकन हर चीज से जो जो उनके जबान से ऐसा निकला हो जो शरीयत के अतबार से या उलमा के अतबार से मशहूर, वो सब से रुजू का ऐलान किया और आइंदा एहतियात का ऐलान किया। अपने साथियों को नसीहत की या कोई अल्फाज को ना दोहराए। अब उस वक्त दुनिया में फैल गया लेकिन देवबंद नहीं पहुंचा ये रुजू अभी तक, शायद कई महीने कई साल ना पहुंचे। तो नियतों पर हमला कि आप दिल से नहीं कर रहे हैं, ये आला हजरत की सुन्नत जिंदा कर रहे हैं। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जिन अकाबरी ने देवबंद को कायम किया था वो बड़े अल्लाह वाले बड़ा